ਹੱਥ-ਮੱਥੇ ਕਰੀ ਜਵਾਬ ਰੇ ਹਾਣੇ ਸਾਈ ਪਹਿਜੀ ਮੀਲਾ ਦੁਪਾਨ ਤੋਂ ਪਿਆ ਕਹਲਾਈ ਨਾ ਪਾਜੋ ਸ਼ਾਨ ਉਸਾਨ ਬਿਆਨ ਕਰ ਸਾਈ ਸਾਈ ਫਰਮਾਇਆ ਸਾਹਬਾ ਮੁਖੇ ਸੁਣਾਣਾ ਤਾ ਅਲਾ ਖਬਰਦਾਰ ان حبیب اللہ ولا فخر صحابو اللہ جو محبوب آیا مو کے فخر کونے ما اللہ جو کھلی جو ما اللہ جو محبوب آیا اب چایا محبوب آیا مو کے ودائی کونے سنیو محبوب کہن ہندو محمد اللہ اکبر مولا چابی نہیں نسی تو مصطفی تو جائے اوتی دی مفادی خزانہ خزانے دی چابی اللہ مکھے دیو مولا ورائی دو اللہ فرمائے تو آتا کم الرسول فخذو محمد دی دعا عاشق ونی محمد کا وٹھو واللہ مکی مصطفیٰ تجھے اللہ دی دعا ماں محمد ورہی دعایا اللہ یرزک وانا اقسم مجھے نبی چاہیو درزک اللہ جو آپ ورہی دعا ماں محمد وٹھنا عاشق ہے وہ کن کی گھر بیٹھے ملے کن کی پھلڑا سا ملے اللہ علی بزن سبحان اللہ چپ دیا سبحان اللہ اللہ جی مرضی ہے جے گھر بیٹھے گھر آئے کہ پنائے گھر آئے میرے دو جو فرما اللہ یرزق و انا قسم اسی سنی بے جے در تو پندا ہی کو نہ سا کے در محمد جو کھوڑ ہے ہتھ بجے کڑی جواب دے اللہ اکبر میرے توجہ فرما اللہ ان حبیب اللہ ولا فخر خبردار ما اللہ جو محبوب آیا مکھے ودائی کاری اللہ جو محبوب آیا مکھے ودائی گانے ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها اللہ لطیف بعباده یرزق من یشاء اللہ جو فرمائے ماں اوہ رب شان وارو آیا جو وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها جے کے بھی ماں چھو پیدا فرمائے ہن ان دے رزق جو زامن ماں اللہ پاڑ آیا اللہ لطیف بی بادی ہی یرزق مئیشا ماں بجے بانن دے مہربان آیا جیے گھر دو آیا رزق نہیں دو آیا اللہ کے ترو لتو جتا ان اللہ یرزق مئیشا بغیر حساب ماں دے کے رزق نہیں دو آیا ان کے حساب کا دو ہی آیا ہن مصطفیٰ تو چھے اللہ یرزق و نقسم رزق اللہ جو رزاق اللہ ہوا خزان جو مالک اللہ ہوا پر یو رزق ماں محمد رائی دو آیا اللہ تو بے نیاز سبحان اللہ
قسم تو اللہ جو ہے تے اوارے صاحب لنگر بھی کھنی ائے تو بیچارہ سبحان اللہ سب میرے خیال تھیو موسا کا لائی تو کوئی اوپر سکھے سبحان اللہ ہن اے دے دے کیا ہن اے دے جو بھتو رہ تھا جو پٹو کھڑے دے مکھے جو صحیح صحیح بولی صاحب بھتو جائے ما چاہتا بجوا ہو نگر آیو نگر آیو سبحان اللہ سبحان اللہ جادو ورھا گو وٹھ بوڈن بھلی تھا اے سب جروار فقیر جا کے دوست بولدار ہو یا قبول ہو گیا ہو یہ ذات تو رہو اے سب نے گتی کھنے تو کہ ڈنڈو کرے تو نندر چار کرایو پر ان کا جے گھرو ابا ہن جائے بابا جے وٹ کم کیا ان کو وٹ پیسہ ہن خرچ کیا او ہو اللہ دا قدر ہے رب تو تے موچی ملکتا موچی مرضی یا محال کہو کہ جو محتاج نہ ہو ہاں زمانہ پر لگو پر محمد دے اوتا ملدا سبحان اللہ ہائے ہائے سبحان اللہ رضا کمایا اللہ تجھے رضا کمایا پر مجھے بھی جو سبحان اللہ و تو زمند شاہ و تو زمند شاہ بید کل خیر انک علی کل شیء قدیر اللہ تو چے مجھے مرضی ہے جکے عزت وارو بنایا مجھے مرضی ہے جکے ذلت وارو بنایا جکے عزت اگیا مجھے مرضی جکے ذلت اگیا مجھے مرضی کہہ دیا تھا میاں رب دے آواز دے آواز دے کاٹھا چا اللہ حضرت اے رب دی مرضی جکے عزت وارو بنائے جکے ذلت وارو بنائے جکے عزت دے جکے ذلیل کرے خدا جو قدرت دے تو میاں مولا ہر سے تو دے قدرت دے سنا اس سنت تو ایمان پر مولا عزت اگے کہنی نہیں تھی تو فرمائے دو للہ العزت والرسول ہی وللمؤمنین ولکن المنافقین لا یعلمون اللہ تو فرمائے رب پان مراد عزت وارو آیا ماں کے جو محتاج آیا وللہ العزت والرسول ہی موکھا باد کائنات میں جے عزت وارو ماں بنایو آتا تج محمد کے عزت وارو بنایو سبحان اللہ سبحان اللہ ولا پیو وللمؤمنین اللہ تو جے مصطفی کا بعد جکو مجھے محمد کے دروازے تے آیو غلام بنو ان ایمان وارن کے ما عزت وارو بنائے چھو وہیے جو ابوبکر صدیق عزت وارو آواز نا ابوبکر صدیق تواں کے بھی ثواب موسی گرجی ملے ابوبکر صدیق عزت وارو سہنو عمر عزت وارو عثمان غنی عزت وارو حضرت علی عزت وارو امام حسن عزت وارو حسین عزت وارو امام زین العابدین عزت وارو امام باقر عزت وارو امام جعفر عزت وارو امام نقی عزت وارو موسی رضا عزت وارو علی رضا عزت وارو حسن عسکری عزت وارو امام مہدی عزت وارو ہڈے تو جو فرما پیرن جو پیر دل پر تصغیر عزت وارو عزت وارو داتا عزت وارو باہو عزت وارو ہیرے توجہ فرما سوئی شریف وارا بزرگ عزت وارا برتنی شریف وارا بزرگ عزت وارا پیر سے پاگارا عزت وارا بھئی اچھ مچھے کھڑی چوکمبر وارو سائیں بھی عزت وارو وللہ العزت والرسول ہی وللمؤمنین ولکن المنافقین لا یعلمون اللہ تو فرما عزت ما اللہ جلا بھوکا بعد رسول جلا ان کا بعد رسول جے غلام جلا پر وہ تو ولکن المنافقین لا یعلمون پر رب تو جے منافق منافق نہ اللہ دی عزت جانی دا نہ رسول دی عزت جانی دا نہ ایمان والے دی عزت جانی او سنیو عزت وہ جانی دو اج کو پان عزت وارو ہونو آہے ہرے وَتُ عِزُّ مَنْ تُشَاءُ وَتُ ذِلُّ مَنْ تَشَاءُ سبحان اللہ عزت مجھے تمیا ذلت مجھے تمیا پر در تو محمد سبحان اللہ صحابہ در تو عزت والا بڑی گیا گلا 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 اے رے اے اللہ تو جے تو اس من کو شاجے کے ذلیل کیا اللہ سے کہے ذلیل کیا رب تو جے تب بت یدا بیل تب و تب ما اغنا انه ماله وما کسب سیسلا نار ذات لہب و امرات حمالۃ الحطب فی جیبها حبل من مسد اللہ تو ابو لبا ہتھ بھجنی تو تبا تی مجھے محمد رہ تو کھڑی سبحان اللہ سبحان اللہ بھی ادبی بھی کرے چھ تب پتیہ دا بھی جا کیوں تب
ابو لہب مولا نبی جو چاچو سبحان اللہ نبی جو چاچو ہے مجھے پرواہ ہی کرے سبحان اللہ سن شاہ جو تو مجھا محبوبا محبوبا کے بچو اے نالو کیا سکے نالو کھڑو گنے محبوبا کہ تو جو رب اکھاڑو میں پیسہ نہیں دوں ماس موٹ مال جام چکتی مال جی کرتا مانو مذہب مٹائی دھو نے چکتی شاہ بیتی شاہ کہے دیا جا مدار سن محمد ری موجو نالا موجو لوگ بنے ہو کہے دیا جا مدار سن مذہب مٹائی دھو نے اے دے کیا لگر اے دے نبی جے پیار کروارو ابو لا بوی جو نے پیسہ نہیں تمہیں اللہ تو فرمائے محبوبا انہیں کہ چھو مارا پکے تجھے مالے جی پروانا ہے شاہوکار جی پروانا ہے تجھے کمائے جی پروانا مکینا ہے میں بے نیاز ہوں یس لا نارم ذات الحبیو امرتو سدھائی دوکے تجھے گھرواری کے جہنم میں وچن دس کیر زلیل تھے ہو کیر زلیل تھے ہو آدم نے سارو شیطان آئے ہو زلیل